بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں محمد سعید آپ کے ساتھ 14 دسمبر 2020 کے لیے فش مارکیٹ ریٹیل ریٹ شیئر کرنے جا رہا ہوں، مگر اس سے پہلے آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پریس کر لیں۔ السلام علیکم عمران صاحب، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں، اللہ کا شکر۔ اچھا، ہم نے لاسٹ 5 دسمبر کو ولاگ کیا تھا، فش کے بارے میں لوگوں کو بتایا، ویورز نے بہت پسند کیا، تو ابھی میں پھر دوبارہ آیا ہوں۔ اس میں کچھ ٹائم ہو کیونکہ سردی کا موسم ہے، لوگ زیادہ استعمال ہونے والا آئٹم ہے، تو آپ سے پوچھنا یہ کہ کون سی ایسی مچھلیاں ہیں جن میں ابھی ریٹ جو ہے پچھلے 5 دسمبر کے لحاظ سے وہ اپ ہو گئے ہیں، اور کوئی ایسی چیزیں جو اس وقت نہیں تھیں اور نہیں آئی ہیں ابھی مارکیٹ میں، وہ آپ کیا کہیں گے؟ ہاں، نئی مچھلی بھی آئی ہے، اور مچھلی میں تو آپ کو دسمبر جنوری کے مہینے میں مچھلی ریٹ تھوڑا اپ ہوتے رہتے ہیں۔ ابھی مچھلی ریٹ تھوڑا وہی دیکھیے، جیسے آئی ہے ڈاٹی، کسی سردی کے موسم میں آتی ہے۔ اچھا، اس کا کیا نام ہے؟ ڈاٹی۔ سردی کے موسم میں کلو ہے یہ 500 روپے کلو ہے، بڑا دانا 700 روپے 800 روپے کلو ہے، 5 کلو دانا 6 کلو دانا۔ صحیح، اس کے علاوہ جو اس دن مچھلیاں نہیں تھی، یہ بڑا مشکل کس طرح ہے؟ یہ بڑا مشکل، یہ بڑا نہیں ہے، یہ نارمل 1.5 کلو کا دانا ہے، اس سے بڑا بھی ہے، 2.5 کلو کا دانا بھی۔ صحیح، اس سے بڑا بھی ہے۔ یہ کس طرح کلو ہے؟ یہ 500 روپے کلو، 500 روپے کلو۔ اور یہ کوکر مچھلی ہے، یہ تو آپ آج بھی فریش آئی ہے، بہت تازہ بتا دیے، دیکھیں یہ کس طرح کلو ہے؟ یہ 400 روپے۔ یعنی مچھلی کے ریٹ جو ہے 5 دسمبر کے نسبت تھوڑے سے اوپر ہوئے، 50 اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں، روسی خریداری ہے نا، آپ کو پتا ہے، تو روسی خریداری تو اس حساب سے مچھلی اس میں ہمیں دکھائیں جو ہم لاسٹ ایورس کو نہیں دکھا سکے، وہ مچھلی ہمیں آپ دکھائیں۔ کالا پاپلیٹ، کالا پاپلیٹ اس میں نہیں تھا، کالا پاپلیٹ ہے، یہ چھوٹا کھلاتا ہے، بڑا سائز بھی ہے، بڑا بھی۔ یہ کس طرح کلو ہے؟ چھوٹا جی، چھوٹا یہ 600 روپے، ہم 500 میں دیتے ہیں، اور بڑا والا، بڑا والا 800 روپے کلو، 2 کلو 800 روپے کلو۔ اور یہ سفید پاپلیٹ ہے، صحیح، اس کے ریٹ بھی زیادہ ہو گئے، بھی تھوڑا زیادہ، 100 روپئے، یعنی 1500 میں دے رہی ہیں، 1600 روپے کا رکھا۔ اور یہ ہمیں ہیرا نہیں تھا، ہیرے کے بارے میں بتائیں، ہیرا، یہ چھوٹا ہیرا بھی دکھا دیں، چھوٹا ہیرا کس طرح کا؟ یہ 300 روپے، 300، اور بڑے کا کیا ریٹ نارمل؟ بڑا والا 600 روپے، 600 روپے چلتا ہے۔ بہت شکریہ عمران صاحب، انشاءاللہ ہم آپ سے آگے بھی اپڈیٹ لیتے رہیں گے، تاکہ ہمارے ویورز جو ہیں ان کو اس چیز کا، مارکیٹ کے ریٹ کا اندازہ ہو۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔